دیکھیں لیجنڈ اداکار عمر شریف کی روانگی کے لیے اس وقت ایئر ایمبولنس جو ہے وہ کراچی اور ٹرمینل کے اوپر موجود ہے، جبکہ اس وقت وہ آغا خان اسپتال کے پرائیویٹ ونگ کے اندر زیر علاج ہے، جہاں ڈاکٹر صاحب طبی معائنہ کر رہے ہیں، اور طبی معائنہ کرنے کے ساتھ ساتھ اس وقت بھی حتمی کارروائی مکمل کی جا رہی ہے، ڈسچارج سمری بنائی جا رہی ہے، ڈسچارج سمری کی کاپی اہل خانوں کو فراہم کی جائے گی، اس کے ساتھ ساتھ ڈسچارج سمری کی ایک کاپی جو ہے وہ ایئر ایمبولنس کے عملے کو بھی فراہم کی جائے گی۔ تو اس طرح اس وقت ڈاکٹر نے صبح بھی ان کا طبی معائنہ کیا تھا، اہل خانہ سے ان کی صورتحال سے آگاہ کیا گیا، ان کی صحت کو بہتر قرار دیا گیا ہے، اور اب روانگی کے اندر مزید کم و بیش ایک گھنٹہ درکار ہے۔ تو یہ صورتحال اس وقت آغا خان اسپتال کے پرائیویٹ ونگ میں زیر علاج عمر شریف کے حوالے سے، اور اس وقت ہم آغا خان اسپتال کے باہر موجود ہیں۔